اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد. تمام دوست کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں اللہ رسول کے فضل و کرم سے سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو جی دوستو، جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ ہم یوٹیوب سے بھی گستاخانہ مواد اور گستاخوں کو لگام ڈالنے کے لیے رپورٹنگ سسٹم کا آغاز کیا ہے. تو کچھ دوستوں کو اس سلسلے میں دشواری پیش تھی، تو ان کی آسانی کے لیے ایک تھوڑی سی اس طریقۂ کار میں چینجنگ کی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ اب ہم یوٹیوب چینل کو آسانی کے ساتھ کیسے رپورٹ کر سکتے ہیں. تو جیسا کہ رپورٹنگ کے ساتھ ہم ایک تحریر سینڈ کرتے ہیں، تو اس تحریر میں ایک رپورٹنگ لنک کا آپ کو دیا جائے گا. آپ نے سب سے پہلے اس لنک پہ کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو اس کو آپ نے گوگل کروم میں اوپن کر لینا ہے. یا میں یہ بات بتاتا چلوں کہ اس میں اوپن کرنے سے پہلے آپ نے اپنی جی میل کی آئی ڈی کو لاگ ان کر لینا ہے. تو جی میل کی آئی ڈی کو لاگ ان کرنے کے بعد آپ نے ادھر ہیٹ سپیچ والے پہ کلک کرنا ہے. ایسے ایسے ہی آپ ہیٹ سپیچ والے پہ کلک کریں گے، نیچے ایک اور آپشن کھول جائے گا. ادھر سے آپ نے یہ آپشن، اس آپشن کا انتخاب کرنا ہے. اس آپشن کا، اس کو انتخاب کریں گے تو نیچے ایک چینل کا لنک ادھر آپ مانگے گا. تو آپ نے جو ہم نے گستاخانہ چینل کا آپ کو لنک دیا ہوگا، تو آپ نے اس لنک کو کاپی کر لینا ہے. جیسے آپ اس لنک کو کاپی کریں گے، آپ نے کاپی کرنے کے بعد ادھر پیسٹ کر دینا ہے. جیسے پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے کنٹینیو کر دینا. جیسے ہی کنٹینیو ہوگا تو آپ نے نیچے سے پانچ ویڈیو سلیکٹ کر لینی ہے. تو کوشش یہ کرنی ہے کہ ویڈیو وہ سلیکٹ کرنی ہے جو اسلام کے خلاف ہوں. تو جو چینل میں نے انتخاب کیا ہے، اس کی تمام ویڈیو ہی اسلام کے مخالف ہیں، تو اس لیے میں نے پہلی پانچ کر لی ہیں. آپ ایک دفعہ رپورٹ کرنے کے بعد پانچ مزید ویڈیو بھی اس طریقے سے سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہاں ایک بات تمام دوستوں نے لازمی نوٹ کرنی ہے کہ ادھر بلاک والے آپشن پہ یہ ٹک کا نشان لگا ہوا ہے، آپ نے اس ٹک کو ان ٹک لازمی کر لینا ہے. اگر آپ اس کو ان ٹک کو نہیں کریں گے تو اس سے رپورٹنگ تھوڑی سی مطلب ویک ہو جائے گی، کیونکہ جیسے ہم فیس بک والے کو یا کسی بھی اکاؤنٹ کو رپورٹ کرتے ہیں تو وہ ہم سے کہتا ہے کہ ہمیں ایسا کچھ مواد نہیں ملا جیسے آپ نے رپورٹ کی ہے. تو آپ اس کو بلاک کر سکتے ہیں. جیسے ہی آپ بلاک کر سکتے ہیں تو وہ کمپنی جو ہوتی ہے یوٹیوب اور فیس بک کو، تو وہ پھر آپ کی رپورٹنگ کو اتنی اہمیت نہیں دیتی. اس لیے آپ نے اس بلاک یوزر والے کو ان بلاک ادھر ٹک جو ہوگا وہ ختم کر دینا ہے. تو اس کے بعد اس میں دوبارہ ادھر چلا جانا جہاں پہ ہم نے لنک دیا ہوگا آپ کو. تو آپ نے اس تحریر کی ساری تحریر کو کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد آپ نے اس خانے میں پیسٹ کر دینا ہے. تو میں ادھر پیسٹ کرتا ہوں. پیسٹ کرنے کے بعد آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں سے جہاں پہ ہم نے لکھا ہوا ہے کہ ہائی فیس بک ٹیم، یا جہاں سے تحریر شروع ہوتی ہے، اس سے پچھلے کا سارا مواد آپ نے ختم کر دینا ہے. تو میں ابھی آپ کے ساتھ میں پچھلے سارا مواد ختم کر دیتا ہوں جہاں پہ لنک وغیرہ ڈلا ہوگا. اس کو ڈیلیٹ کرنے کے بعد آپ نے ادھر آئی ایم ناٹ رپورٹ پہ کلک کرنا ہے. آئی ایم ناٹ رپورٹ پہ کلک کرنے کے بعد جیسے یہاں پہ ٹک کا نشان آئے گا تو آپ نے ادھر سے سبمٹ کر دینا ہے. تو جی دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ طریقہ کار بہت آسان لگا ہوگا. تو اس کے بعد اب آپ نے دوسرا لنک ڈالنا ہے، تو آپ نے اس لنک پہ کلک کرنا ہے مواد پہ. ادھر جیسے ہی آپ اس پہ کلک کریں گے تو ایک دوبارہ سے کھل جائے گا یہ والا پیج، دوبارہ سے اوپن ہو جائے گا. تو آپ نے ہیٹ سپیچ کے بعد اسی پہ مذہبی منافرت والے پہ، اور ادھر آپ نے چینل کا لنک ڈال لینا ہے. تو جب ہم دوسرا چینل کا لنک دیں گے، آپ نے چینل کے لنک کو کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد ادھر پیسٹ کر دینا ہے. پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے کنٹینیو کر دینا ہے. جیسے ہی آپ کنٹینیو کریں گے تو نیچے سے دوبارہ پھر وہی کھل جائے گا آئی کا. تو آپ نے ادھر سے بھی پانچ ویڈیو کا انتخاب کر لینا ہے. پانچ ویڈیو کا انتخاب کرنے کے بعد آپ نے نیچے چلے جانا ہے جہاں پہ لکھا ہوگا بلاک یوزر،
آپ نے اس کو ان بلاک کر لینا ہے. ان بلاک کرنے کے بعد پھر اس ساری تحریر کو کاپی کرنا ہے. کاپی کرنے کے بعد آپ نے ادھر پیسٹ کر دینا ہے. پیسٹ کرنے کے بعد میں آپ کو یہاں پہ بتا چلوں جہاں پہ یہ لکھا ہوگا ہائی فیس بک ٹیم, اسے پچھلی ساری کو آپ نے ڈیلیٹ کر دینا ہے. ڈیلیٹ کرنے کے بعد آپ نے سمپلی ادھر سے آئی ایم ناٹ ریبوٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے کنٹینیو سبمٹ کر دینا ہے. تو اسی طرح دوبارہ اگر آپ نے یعنی کہ رپورٹ کرنی ہے تو پھر آپ نے اسی ادھر اسی یعنی کہ چلے جانا ہے. اگر ادھر اگر نہیں کرنی تو آپ نے بند کر دینا ہے. تو امید ہے دوستو آپ کو یہ طریقہ کار بہت آسان لگا ہوگا. تو اس طرح آپ نے دیے جانے والے تمام لنکس کو رپورٹ کرنا ہے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ہماری پوری ٹیم دیدی مجاہد رپورٹنگ والے کو ضرور یاد رکھے گا. جزاک اللہ خیر. لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تا ادارے ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد. قادیانیت مرد آباد. گستاخان رسول مرد آباد. جزاک اللہ خیر.